بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لست عشرة مضت من شهر رمضان، فمنا من صام ومنا من أفطر، فلم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. رواه مسلم. حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ جہاد کے لیے روانہ ہوئے تو رمضان کی 16ویں تاریخ تھی، ہم میں سے کچھ لوگوں نے روزہ رکھا اور کچھ لوگوں نے روزہ نہ رکھا، چنانچہ نہ تو روزہ داروں نے روزہ نہ رکھنے والوں کو معیوب جانا اور نہ روزہ نہ رکھنے والوں نے روزہ داروں کو معیوب سمجھا. اس روایت کے اندر جو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ جس کے راوی ہیں، اس سے سفر کی حالت میں روزہ رکھنا اور روزہ نہ رکھنا دونوں صورتیں سامنے آ گئیں کہ سفر کی حالت میں اگر انسان چاہے تو روزہ رکھ بھی سکتا ہے، اور اگر سفر کی مشقتیں اور تکالیف برداشت نہ ہونے کی وجہ سے وہ روزہ نہ رکھنا چاہے تو اس کی بھی اجازت اور گنجائش ہے، اور شریعت کی طرف سے اس انسان کو رخصت دی گئی ہے کہ وہ روزہ نہ رکھے اور پھر بعد میں اس روزے کی قضا کرے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ سفر جس کی وجہ سے انسان کو روزہ نہ رکھنے کی اجازت ہے، تو یہ کب سے اس سفر کو شمار کیا جائے گا کہ جس کی وجہ سے روزہ نہ رکھنے کی اجازت ہو؟ تو یہ بات ذہن میں رہیں کہ اس سفر سے وہ سفر مراد ہیں کہ ایک تو سفر شرعی ہو جس کو 78 کلومیٹر کے حساب سے علماء نے شمار کیا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ انسان سحری یعنی صبح صادق سفر کی حالت میں ہو. اگر کوئی شخص صبح صادق کے وقت یعنی سحری کے وقت اور پھر صبح صادق کے وقت وہ شخص حالت سفر میں نہیں ہے، مسافر نہیں ہے بلکہ مقیم ہے، اور پھر جا کر کے اس کو دن میں کسی بھی وقت سفر کے لیے نکلنا ہے، تو ایسے شخص کے لیے روزہ چھوڑ دینا اور روزہ نہ رکھنا اس کی گنجائش نہیں ہے، بلکہ اس سے مراد وہ شخص ہے کہ مثال سحری کا وقت آیا تو وہ حالت سفر میں ہے، صبح صادق ہوئی تو وہ حالت سفر میں ہے، تو ایسے شخص کے لیے روزہ چھوڑنے کی گنجائش ہے. دوسرا سوال یہ ہوتا ہے کہ اس سفر سے کون سا سفر مراد ہے؟ سفر تجارت مراد ہے یا کوئی دینی غرض کا سفر مراد ہے، مثال عمرہ، حج وغیرہ، کسی اور نیک مقصد کے لیے اللہ کے راستے میں جانے کا کوئی سفر ہے؟ تو جمہور اور محققین علماء کا مسلک یہ ہے کہ اس سے مطلق سفر مراد ہے، چاہے وہ تجارت کا سفر ہو، چاہے وہ کوئی نیکی کا سفر ہو، کوئی بھی سفر ہو، الغرض وہ سفر اگر وہ سفر معصیت کا ہو، کسی گناہ کی نیت سے بھی سفر ہو، مثال کے طور پر کوئی شخص چوری کی نیت سے سفر کر رہا ہے، تو اس کو بھی یہ اجازت حاصل ہے کہ وہ سفر کی وجہ سے روزے کو چھوڑ دے، اگرچہ اس کا وہ عمل اور اس کا وہ جرم وہ بہت بڑا ہے، بہت بڑا گناہ ہے، لیکن سفر کی وجہ سے اس کو بھی یہ سہولت حاصل ہے کہ وہ بھی جا کر کے روزے کو چھوڑ دے. اللہ رب العزت عمل کی توفیق نصیب فرمائے.